अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान रियल एस्टेट शो के साथ मैं हूं हमना सैयद। आज की हमारी जो पर्सनालिटी हैं, जो हमारे गेस्ट हैं, वो किसी भी किस्म के मोहताज नहीं है कि उनको हम कोई इंट्रोडक्शन दें। पाकिस्तान रियल एस्टेट सेक्टर के बहुत ही जानी मानी शख्सियत हैं। एजाज साहब आए, उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम हमना, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आज हम आपके साथ रियल एस्टेट से रिलेटेड कुछ बातें करेंगे। पहला हमारा सवाल है कि ये जो आपने एक अभी रिसेंटली बनाया है फॉर पाकिस्तान, इसके बारे में कुछ बताएं। हमना 2016 से पहले पाकिस्तान की रियल एस्टेट कम्युनिटी के जितने मामलात थे वो एक डीजी, एडमिनिस्ट्रेटर, चेयरमैन, डिप्टी कमिश्नर इस लेवल के थे और इसी लेवल पे हम काम करते थे। यही वजह थी कि इनफरादी तौर पर एसोसिएशन चीज़ों को मैनेज करती थी। लेकिन 2016 में रियल एस्टेट का कारोबार फाइनेंशियल टास्क फोर्स की नज़रों में आया और उन्होंने हुकूमत के साथ मिलकर बेपनाह पाबंदियाँ, कवानीन और ज़ाब्ते बनाए और साथ साथ हुकूमत ने ये महसूस किया, या एक अहमकाना सोच उनकी ये हुई कि रियल एस्टेट की वजह से रियल एस्टेट बहुत तेज़ी से चल रहा है, इंडस्ट्री नहीं चल रही, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मसला हो रहा है, जो बाकी माशी सरगर्मियाँ वो नाकाम हो रही हैं। किसी तरीके से अगर रियल एस्टेट को हम रोक देंगे, बंद कर देंगे, तो यहाँ से पैसा निकल कर बाकी तरफ को जाएगा। लिहाजा 2016 में जब हुकूमत ने बहुत ज़ालमाना और बहुत सख्त कवानीन नाफिज किए और हम इस्लामाबाद में, FBR में और मुख्तलिफ़ जगहों पे गए, तो मुझे ज़िंदगी में पहली मरतबा ये एहसास हुआ कि पूरे दुनिया की तरह रियल एस्टेट कम्युनिटी को भी पाकिस्तान में एक प्लेटफार्म की ज़रूरत है। एक ऐसा प्लेटफार्म जो अब हुकूमत के मरकज़ के अंदर जितने मामलात हैं, या ये समझिए कि ऊपर की सतह पर पूरे मुल्क के जो मामलात हैं, उनको रियल एस्टेट कम्युनिटी के सार्ट आउट करे। तो अल्लाह ने दिल में एक बात डाली कि मुझे पूरे पाकिस्तान की रियल एस्टेट कम्युनिटी को एक प्लेटफार्म पे इकट्ठा करना है। शुरू में चूँकि ये बात जिस दोस्त से भी मैंने शेयर की, उन्होंने कहा जी ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि खैबर से कराची तक एक प्लेटफार्म मुत्तफ़िका और फिर रियल एस्टेट कम्युनिटी का। याद रखिए, रियल एस्टेट कम्युनिटी में सब लोग सरदार हैं, यहाँ कोई भी महकूम नहीं है या कोई आम आदमी नहीं है, हर शख्स सरदार है। और सरदारों में से सरदारों को ये समझाना कि एक मुश्किल काम था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल तक मैं पूरे पाकिस्तान के तमाम शहरों में, तमाम एसोसिएशन में फिरा और 3 अगस्त 2017 इस्लामाबाद क्लब, फेडरेशन ऑफ रियल्टर्स पाकिस्तान का क़याम अमल में आया। तो इसके पीछे जो बेसिक सोच थी वो ये थी कि रियल एस्टेट कम्युनिटी का एक ऐसा मुश्तरका प्लेटफार्म जिस पे पूरे मुल्क के लोगों को रियल एस्टेट कम्युनिटी का दिफा किया जा सके, रिज़्क को बढ़ाया जा सके, रियल एस्टेट एजेंट का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके और इस पुरतकद्दुस पेशे की जो वैल्यू है, जो इमेज बिल्डिंग है, वो ठीक करके इसका मकाम दिलाया जाए। तो आपको रिस्पांस रेट कैसा मिला जब आपने इस चीज़ को इनिशिएट करना शुरू किया? जैसे आप कह रहे थे कि हर्डल आई, तो सबसे बड़ी हर्डल क्या आई? देखिए, ऐसे मामलात में सबसे बड़ी हर्डल कम्युनिटी के उन लोगों की छोटी सोच की वजह से आती है जो ये समझते हैं कि ये काम होने से सामने वाले की इज़्ज़त बन जाएगी, या हमारी डोमिनेशन ख़त्म हो जाएगी, या ये चीज़ें कमज़ोर हाथों से निकलकर उन बेहतरीन हाथों में चली जाएंगी जिनकी वजह से हमारी शख्सियत का जो भरम है वो खुल जाएगा। लेकिन ऐसे लोग हमारी कम्युनिटी के बहुत थोड़े थे। मैं ये कहूँगा कि मैं चूँकि एक बहुत मुस्तकिल मिजाज इंसान हूँ और किसी को एक मरतबा कोई चीज़ ना समझा सकूँ तो मैं उसके पास बार बार जाता हूँ। ये मुस्तकिल मिजाजी से एक लोगों को, एक एसोसिएशन को समझा कर बात उनकी समझ में आ गई और ये काम हो गया अल्लाह की मदद से। अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर उसके बाद आप लोगों ने एक दिन भी डिसाइड किया कि आप जो हैं वो रियल्टर्स डे भी मनाएंगे, उसका कॉन्सेप्ट कैसे आया? देखिए, गुजारिश ये है कि जिस तरीके से भी कोई दिन मनाया जाता है ना ख़ास, उस दिन पूरी कम्युनिटी को ये एहसास होता है कि हम एक जंजीर की मानंद एक दूसरे के साथ जुड़े हुए। जब हमारी इस मर्तबा मैंने सोचा कि यार एक रियल्टर डे ज़रूर मनाना चाहिए, इसलिए कि ताकि तमाम लोग खैबर से कराची तक एक दिन में
ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر ان تمام معاملات کو کریں. اور میں نے اس اپنے آئیڈیا کو ہمارے صدر سردار طاہر سے ڈسکس کیا, انہوں نے بہت اپریشیٹ کیا, اور پھر ہم نے اس آئیڈیا کو سرکولیٹ کیا, جس کے نتیجے میں چونکہ عید کے کوئی قریب کے دن تھے تو فیصلہ یہ ہوا کہ ایک دن نہیں 7 دن ہم اس کو سیلیبریٹ کریں گے. تو الحمدللہ بڑی پیاری بات یہ ہو گئی کہ پورے پاکستان کے تمام شہروں میں نہ صرف اس دن کو سیلیبریٹ کیا گیا, بلکہ اعلان.com کی طرف سے مجھے فون آیا کہ یہ ایک بہت کمال کا کام آپ کر رہے ہیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس میں ہم آپ کی مدد کریں, اور جہاں جہاں بھی ہم آپ کے ساتھ ہو سکتے ہوں. اور سچی بات یہ ہے کہ اعلان.com کے اس مخلص کاز یا ہمارے ساتھ جڑنے سے اس چیز کی طاقت ملٹیپلائی بائی 2 ہو گئی. سر, ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے وہ کسی بھی اکانومی کے لیے ایک بیک بون کا رول پلے کرتا ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا اوپینین ہے؟ یہ بالکل حقیقت ہے, اس کو پوری دنیا تسلیم کرتی ہے کہ بنیادی طور پر ملک کی معیشت ریئل اسٹیٹ سے چلتی ہے. ایک بات کو ذہن میں رکھیے, جس وقت ریئل اسٹیٹ چلتی ہے تو کنسٹرکشن چلتی ہے. جب کنسٹرکشن چلتی ہے تو بہت محتاط اندازے کے مطابق اس سے 42 انڈسٹریز چلتی ہیں, اور نہ صرف 42 انڈسٹریز چلتی ہیں بلکہ 22 پیشے چلتے ہیں. ایک مزدور سے لے کر آرکیٹیکٹ تک گھر بنانے میں آپ گنیں گی تو 22 لوگوں کا روزگار اس کے ساتھ منسلک ہوتا ہے. اور لوگ کنسٹرکشن کی طرف اس وقت آتے ہیں جب ایک طرف ریئل اسٹیٹ کی قیمت بڑھ رہی ہو, ایک طرف وہ کنسٹرکشن کر رہے ہیں اس کی ویلیو بڑھ رہی ہو, اور حتیٰ کہ جس وقت وہ بیچنے کی نوبت میں آئیں تو ان کو دوہرا فائدہ ملے, ایک ریئل اسٹیٹ کی ویلیو بڑھنے کا, ایک کنسٹرکشن کا بینیفٹ. اسی وقت کنسٹرکشن زیادہ ہوگی جب ریئل اسٹیٹ چل رہی ہوگی. اگر ریئل اسٹیٹ مردہ ہے تو یاد رکھیے کنسٹرکشن مردہ ہے. سو پوری دنیا میں ریئل اسٹیٹ ایک ماں کی حیثیت رکھتی ہے. الحمدللہ موجودہ حکومت میں عمران خان صاحب 2 سال سے اپنے جد و جہد کر رہے تھے, لیکن ان کو سرا نہیں مل رہا تھا. آج انہیں پاکستان کی اکانومی کا سرا اس صورت میں ملا کہ ریئل اسٹیٹ کو انہوں نے پروموٹ کرنا شروع کیا, ریئل اسٹیٹ کو آزاد کیا, ریئل اسٹیٹ سے قوانین کو ایزی کیا, اور اس میں بنیادی کردار ادا کیا فیڈریشن آف ریئلٹرز پاکستان نے. یہ احساس فیڈریشن آف ریئلٹرز پاکستان نے حکومت کے ایوانوں کو دلایا کہ آپ ریئل اسٹیٹ کو ریلیکس کریں گے تو پوری معیشت کا پہیہ چلے گا. تو الحمدللہ آج میں خاص طور پر 2 لوگوں کو خراج تحسین پیش کروں گا. نیا پاکستان ہاؤسنگ کے چیئرمین جنرل انور علی حیدر اور ڈپٹی چیئرمین جنرل عامر اسلم صاحب. یہ وہ 2 شخص ہیں جو وزیر اعظم عمران خان اور پاکستان کی ریئل اسٹیٹ کمیونٹی کے درمیان ایک برج کا کردار ادا کرتے ہوئے تمام ریئل اسٹیٹ کے مسائل کو بتدریج حل کرتے چلے جا رہے ہیں. اور اسی عمل سے انشاءاللہ عمران خان کا 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریوں کا جو ان کا ٹارگٹ ہے وہ پورا ہوگا. پاکستان میں جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے, آپ اس کا فیوچر کیا دیکھتے ہیں؟ ایک بات یاد رکھیے, کوئی بھی پروفیشن اگر حکومت اس پروفیشن کی اہمیت کا احساس کرتے ہوئے اس کے ساتھ نیک نیتی کے ساتھ اس کی مدد کرنا شروع کرے, اور دوسری طرف وہی جو بھی ہماری ریئل اسٹیٹ یا اس قسم وہ اپنی تمام تر توانائیاں اور طاقت اس کی پروموشن پہ لگائیں, تو یہ 2 لوگوں کا باہمی اشتراک کسی بھی کاروبار کو بام عروج پہ پہنچا سکتا ہے. یہی اب حکومت پاکستان اور ہماری ریئل اسٹیٹ کمیونٹی اپنی تمام تر طاقت کے ساتھ اس پاکستان کی اکانومی اور اس پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنانے کے مشن پر ہیں. اب ریئل اسٹیٹ کا مستقبل انتہائی تابناک, انتہائی شاندار ہے. زبردست. آخر میں کوئی ایک ایسا میسج جو آپ پاکستان بھر کے ریئلٹرز کو دینا چاہتے ہیں ہمارے میڈیم سے؟ میں ہر جگہ پاکستان کے ریئلٹرز کو یہ کہتا ہوں کہ مہربانی کیجئے ابھی تمام ایکٹیویٹیز کو ختم کر کے اپنے کاروبار پہ مکمل توجہ دیں, اس لیے کہ یہ ٹائم ہے کہ آپ اپنے کاروبار کو جتنا بڑھانا چاہتے ہیں, جتنا اپنے بچوں کا رزق روزگار چاہتے ہیں آپ حاصل کر سکتے ہیں, لیکن مہربانی کیجئے جو بھی کمائیں اس میں سے ایک بڑا حصہ ہر صورت بچت کی صورت میں الگ کر کے رکھیں, ذہن میں رکھیں آج بزنس بہت شاندار ہے, شاید کل مشکل وقت آئے. آپ جو بھی کمائیں
اس میں سے ایک مخصوص پورشن لازمی اللہ کے نام پر غریب اور مستحق لوگوں تک پہنچائیں. آپ جو بھی کمائیں اس میں سے ایک پورشن اپنے بہن بھائی اور وہ عزیز و اقربا جن کو ضرورت ہے ان کی مدد کریں. اس کمبینیشن کو آپ کریں گے, اللہ جو آپ کمائیں گے اس میں خیر و برکت پیدا کر دے گا اور آپ کی زندگی پرسکون اور ساتھ ساتھ بہت آرام دہ اور بہتر زندگی ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. آپ کا بہت شکریہ, اعلان.com کا بہت شکریہ کہ آپ ریئل اسٹیٹ کمیونٹی کے معاملات میں ان کے دست و بازو بنتے ہیں اور ہمارے لیے بہت سارے معاملات بہت بہتر کرتے ہیں. میں آپ کا اور آپ کی ٹیم کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. یہ تھا آج کا ریئل اسٹیٹ شو. اگلے ایپیسوڈ میں ملیں گے. تھینک یو سو مچ.